वेलकम बैक। कराची में एमकेएम रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। मसाइल से, बुनियादी इश्यूज से हम अपनी नजरों को नहीं हटा सकते, इसलिए आज आपको यहां पर जहमत दी है हुकूमत को ये आवाज लगाने के लिए कि ये जो सेंसस के नंबर है 1,91,00,000 कराची के नंबर, ये हम नहीं मानते। और इसमें जो ऑडिट का जो ऑफिशियल टाइम था सर्वे करने का, पोस्ट इन्यूमरेशन सर्वे का जो टाइम था, ऑडिट का टाइम था, वो आपने फॉर्म दे दिए और ये अफरा तफरी रही। आपको पता है पाकिस्तान बंद रहा है कई दिनों तक, मसले मसाइल रहे हैं, लोग घरों में रहे हैं और ये अफरा तफरी रही है पिछले दिनों 9 मई के बाद। तो उसमें तो ये सारी डेट्स आकर गुजर गई। तो अभी हमने खत लिखा, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने, कन्वीनर ने खत लिखा है एहसन इकबाल साहब को कि भाई ये डेट्स जो है वो बढ़ाई जाएं और इसकी जो है वो डिजिटल ऑडिट की जाए, डिजिटल इसके ऊपर इसकी ऑडिट्स किए जाएं, सर्वे किए जाएं और डिजिटाइज इसकी जो है वो सर्वे करके इसकी जो जहां एनोमलीज आई हुई हैं उसको सही किया जाए। अब आपके सामने नंबर रख देता हूं, आप खुद इसमें फैसला कर लें कि हम ये क्यों ये बात कह रहे हैं। इसमें जैकबाबाद की आबादी बढ़ी है 49%, कश्मोर की आबादी बढ़ी है 38%, शिकारपुर की आबादी बढ़ी है 36.5%, लाड़काना की आबादी बढ़ी है 25.5%, सखर की आबादी बढ़ी है 28.9%, खैरपुर की आबादी बढ़ी है 23.3%, सांगल की आबादी बढ़ी है 21.8%, सुजावल की आबादी बढ़ी है 22.8%, उमरकोट की आबादी बढ़ी है 23.5%, थरपाकर की आबादी बढ़ी है 23.5% और कराची और हैदराबाद 20 का फिगर ही नहीं क्रॉस कर पा रहा। सारे जो है वो 49%, 38%, 35%, 25%, 28% और कराची हैदराबाद और खास तौर पर कराची, दुनिया का इंसान जहां पर आकर आबाद है, यहां पर नेशनल ग्रोथ भी उतनी तेज है, यहां पर इन्फ्लक्स भी उतनी तेज है, वहां पर 20 नहीं क्रॉस कर पा रहा। तो परसेंटेज जो है वो कराची की आबादी बड़ी, सॉरी खैरिस्तान के 19%, हैदराबाद 18%। और ये 19% कब है आपको और ये इससे पहले कि मैं अगला जुमला बोलूं ये बता दूं, ये सारे नंबर जो है वो जावेद साहब के निकाले हुए, हमारे जावेद हनीफ साहब जो हैं वो एक्स ब्यूरोक्रेट हैं, ये उनके निकाले हुए बताए हुए नंबर हैं। भाई ये मैंने कोशिश नहीं की, ये इनकी कोशिशों के नंबर हैं, ये इन्होंने निकाले हुए। जितने भी हम नंबर कोड करते हैं वो ये निकालते हैं, हमारे लिए देते हैं, हम उनको कोड करते हैं, ऑथेंटिक नंबर हैं। ये सब लोगों को याद रहे ये वाली बात। दूसरी अगली बात कर रहा हूं वो ये कि हमें ये 19% कराची कब आया है? ये 19% कराची जब आया है कि जब 7 अप्रैल के बाद अखबारों में बड़ी बड़ी हेडलाइंस लग गई कि 98% कराची पाकिस्तान की आबादी को काउंट कर लिया गया, सिंध की आबादी को काउंट कर लिया गया है और कराची की आबादी 1,35,00,000 है। 1,35,00,000 है कराची की आबादी, ये काउंट, और 2% काम रह गया। मतलब ये कि अगले दिन 2 लाख और बढ़ जाते और 35, 36, 37 पे ये आबादी बन हो जाती। उस दिन से लेकर आखिरी डेट तक, चूंकि एमक्यूएम इसका पीछा कर रही थी, इसको फॉलो कर, सिर्फ बैनर नहीं लगा रही थी, बैनर बल्कि लगाए नहीं हमने 9 फरवरी से लेकर आज तक कम से कम 55 से जायद मीटिंग्स इसके ऊपर हो चुकी, राइट फ्रॉम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से लेकर एहसन इकबाल वफाकी वजीर और कैबिनेट के लोगों के और वफाकी वुज़रा के साथ से नीचे एक जो एनुमरेटर को डील करने वाले एसीज, डीसीज और ये जो सेंसस का जो डिपार्टमेंट है, इस सारे लोगों से जो है वो 55 से जायद मीटिंगें करके आज ये आबादी अगर 1,35,00,000 से बढ़कर 1,91,00,000 होगी, इसका मतलब है 56 लाख आप लोगों को बगैर गिने आपने सेंसस को क्लोज कर लिया था। तो अगर ये 56 लाख और कम हो जाते तो ये जो 19% पे अभी कराची पहुंचा ये भी नहीं होता, ये हैदराबाद जो 18% पे पहुंचा ये भी नहीं होता। आप यानी कि 13-14% पे 50% जैकबाबाद बढ़ा है, कराची 13%, 14%, 10% पे आप बंद कर रहे थे। ये तो आपका पीछा करके, फॉलो अप करके और सारे इधर उधर डिस्ट्रैक्ट हुए बगैर 3-4 महीनों से ये एमक्यूएम राइट फ्रॉम कन्वीनर से लेकर एक कारकुन तक
اس اپنے آپ کو بہت بدقسمتی کے ساتھ آزاد ملک ہے، ہم آزاد شہری ہیں، پاکستان کا پاسپورٹ ہولڈ کرتے ہیں، پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں، آج بھی دے رہے ہیں، آج بھی پاکستان چلانے والے شہر میں رہتے ہیں، پاکستان کے لیے خون دینے والوں کی اولادیں ہیں، لیکن ہم آج اپنی گنتی پوری نہیں کرا پا رہے، آج ہم اپنی گنتی پوری نہیں کرا پا رہے۔ آج ہمیں گنوانے کے لیے ہمیں 55 سے زائد میٹنگ، ایسا لگتا ہے کہ کوئی ہم کسی اور ملک کے شہری ہیں اور اپنا رائٹ لینا چاہتے ہیں، اپنے ملک کے شہری نہیں لگتے ہم۔ کوئی پاکستان میں کسی جگہ پہ اتنی تباہی بربادی یا پریشانی نہیں ہے ہمارے یہاں پر، کیونکہ بھائی ہمارے یہاں جو پروونشل گورنمنٹ ہے وہ اتنی متعصب ہے کہ وہ ہمیں صحیح گننے دینے کے لیے تیار نہیں ہے، صحیح گنوانے کے لیے تیار، یہ ہے ایشو سارا سمپل۔ ان کا تعصب کا اینک اتر کے نہیں دے رہا، خاص طور پہ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں وہ اتنا ان کے اندر ان کے سارے عمل میں اتنا تعصب ہے کہ وہ تو ابھی پچھلے دنوں سے جھلک بتاؤں آپ کو، پانی کی لائن کا افتتاح کرنے، K4 کی لائن کا افتتاح کرنے وزیر اعظم صاحب کو بلایا گیا، جو کہ 2008 میں ہمارے زمانے میں کنسیو ہوا، 15 سالوں سے ان کی حکومت ہے۔ پانی کی لائن کا وزیر اعلیٰ اپنے صوبے کے سب سے بڑے شہر کے پانی کی لائن کا افتتاح کر رہا ہے 15 سالوں کے بعد، اور ان کی تقریر یہ ہے کہ یہ پانی کی لائن تو بن رہی، اس میں پانی نہیں دے سکتے ہم۔ کیوں بھائی؟ وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں کہ جب تک آپ ہمیں ایکسٹرا پانی نہیں دو گے سندھ کو اس کراچی کی پانی کی لائن میں ڈالنے کے لیے، جب تک ہم اس پانی کی لائن میں پانی نہیں ڈالیں گے۔ ارے یار خدا کو مانو، کون لوگ ہو یار آپ؟ 15 سالوں سے آپ کی حکمرانی ہے، آج آپ K4 15 سالوں کے بعد افتتاح کر کے خود ہی بتا رہے ہو کہ اس میں پانی نہیں آئے گا۔ پاکستان کے کوٹے سے سندھ کو جو روزانہ پانی ملتا ہے وہ 36,370 ملین گیلن پانی ملتا ہے، 36,370 ملین گیلن پانی۔ کراچی کو جو اس میں سے 36,000 میں سے مل رہا ہے وہ 540 ملین گیلن پانی، ٹوٹل پورے سندھ کے پانی کا 1.5% پانی سندھ کو مل رہا ہے، 50% آبادی یہاں رہتی ہے سندھ کی، اور ہم سندھ کی آبادی کا پانی کا 1.5% لے رہے ہیں، 240 ملین گیلن اور آ جائے گا تو ہمیں ہمارا پرسنٹیج 2.2% پہ بن جائے گا۔ امیجن کرو، 90% ریونیو دینے والا شہر سندھ کو، 70% پاکستان کو ریونیو دینے والا شہر، سندھ کی آبادی کا 50% انسان یہاں رہ رہا ہے، ہر زبان بولنے والا رہ رہا ہے، اس میں سے ہم صرف 2.2% پانی لے رہے ہیں سندھ کا۔ اس کے اوپر بھی سندھ کے وزیر اعلیٰ صاحب اپنی تقریر میں کہہ رہے ہیں کہ یہ پانی کی لائن کا مجبوراً افتتاح تو ہو رہا ہے، پانی اس میں اس وقت آئے گا جب ہمیں وفاق پیسوں سے پانی دے گا۔ میں کیا بولوں اس کو؟ میں پھر بولتا ہوں، ہم یہ بولتے ہیں تو کہتے ہیں آپ تعصب کی باتیں کر رہے ہیں، اور بھائی میں اس کو کیا بولوں پھر؟ مجھے دنیا اس کا نام بتائے کہ اس طرز عمل کو میں کس چیز کا نام دوں؟ MQM کس چیز کا نام دے؟ سندھ کے شہری علاقوں کے لوگ کس چیز کا نام دیں؟ اسی طرح سے اس مردم شماری میں انیمیریٹرز نے لوگوں کو گنا نہیں ہے، ہائی رائزرز کو گنا نہیں ہے، جہاں گئے ہیں وہاں پر 8 لوگوں کے گھر کو ایک بندے کو گنا ہے، یہاں پر 36 سے زائد ایسے بلاک ہیں جہاں پر جو خالی زمینوں پہ دکھا دیے گئے، آبادی نہیں ہے وہاں پہ، سمندروں میں اور بیابانوں میں دکھا دیے گئے۔ یہ ساری انوملیز اگر آپ نے اس کو ختم نہیں کیا، آپ نے اس کو بند نہیں کیا، آپ نے اس کو صحیح نہیں کیا، MQM پاکستان اس مردم شماری کو نہیں مانے گی، ہم یہ نہیں مانیں گے۔ اور یہ صرف یہاں پر نہیں ماننے پہ بات ختم نہیں ہو جائے گی، پھر اگر آپ مجھے گننے کے لیے صحیح تیار نہیں ہیں، اگر ریاست ہمیں اس کے دائرے، اس کی حکومت، اگر مجھے اس 75 سالوں کے بعد میرا یہ رائٹ بھی نہیں آیا اب تک کہ سندھ کے شہری علاقوں کے لوگوں کو صحیح گن لیا جائے، اگر آپ مجھے صحیح گننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو حکومت کو، ریاست کو مجھ سے کوئی بھی توقعات اچھی نہیں رکھیں۔ پھر آپ ہم سے کوئی بھی اچھی توقعات، پھر کل کو یہ نہ کہ یہ کیا ہو گیا، یہ کیوں ہو رہا ہے، ایسا کیسے ہو رہا ہے، ایسا نہیں کہتے، ایسا نہیں کرتے، پھر ہم نہیں کریں گے۔ یہ لوگ بھیڑ بکریاں جانور نہیں ہیں، لوگ پھر آزاد ہیں۔ اگر آپ ان کو یہ سینس آف سیٹسفیکشن نہیں دے سکتے کہ تمہیں اس ملک میں صحیح گننا جا سکتا ہے، گنا جا رہا ہے، اور اس کو یہ سیٹسفیکشن دیں گے، ڈس انفرینچائزمنٹ کریٹ کریں گے آپ،